السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفیکشن کے ذریعے پہنچ سکیں. جزاک اللہ. جو ایام ذی‌الحجہ کے چل رہے ہیں، یہ حج کے ایام ہیں. آج سات ذی‌الحجہ ہے اور مکہ مکرمہ کے اندر آٹھ ذی‌الحجہ ہیں، یعنی آج حج شروع ہو چکا ہے. اور ہمارے یہاں سات ذی‌الحجہ ہے، ان ایام کی ہمیں خوب قدر کرنی چاہیے، ان ایام میں ہمیں خوب عبادت کرنی چاہیے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ایام کی قسم کھائی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جن چیزوں کی قسم کھاتے ہیں وہ اللہ کے نزدیک بہت مقدس اور مکرم ہوتے ہیں. انہیں ایام میں تکبیرات تشریق بھی ہوتی ہیں، یعنی نو ذی‌الحجہ کی فجر سے تیرہ ذی‌الحجہ کی عصر تک، جو ہر فرض نماز کے بعد پڑھی جاتی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، تکبیر تشریق کہتے ہیں اس کو. یہ انہیں ایام میں نو ذی‌الحجہ کی صبح سے تیرہ ذی‌الحجہ کی عصر تک پڑھی جاتی ہے، یعنی کل تیئیس نمازیں ہوتی ہیں. یہ تکبیرات تشریق کیا چیز ہیں؟ یہ تین مقدس ہستیوں کے زبان سے نکلے ہوئے کلمات ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے جب ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کرو، یعنی اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کا حکم ہوا، ابراہیم علیہ السلام ان کو لے کر کے نکلے، نہلا کر، اچھے کپڑے پہنا کر، خوشبو لگا کر، جیسے ہم کسی خوشی کے موقع پر کرتے ہیں، لے کر چل دیے. یہ بولنے میں آسان ہے، کوئی اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے اس طرح سے جا سکتا ہے کیا؟ نہیں جا سکتا. بہت آسانی کے ساتھ ہم بول رہے ہیں، ہمیں کچھ بھی اس کا احساس نہیں. جن لوگوں نے، جن ہستیوں نے یہ کام کیا ہے ان سے پوچھو ان کا کتنا بڑا جگر تھا، ان سے پوچھو ان کا ایمان کتنا مضبوط اور اتنا قوی کہ اللہ کے حکم کے سامنے اولاد بھی کچھ نہیں ہے. اور ہم
اللہ یعنی اللہ کے یعنی اولاد کے لیے ہم اللہ کے حکم کو دن رات توڑتے رہتے ہیں, اور نبی کیا کر رہے ہیں, اللہ کے حکم کے لیے اولاد کو ذبح کر رہے ہیں. کتنا بڑا فرق. اور اولاد بھی وہ جو بڑھاپے میں پیدا ہوئی, 80 سال کے بعد اولاد ہو رہی ہے, تو اس سے کتنی محبت ہوگی, کتنی دعائیں مانگی ہوگی, کتنا گڑ گڑائے ہوں گے. اللہ نے مانگا بھی تو کیا مانگا, وہ چیز جس کے لیے 80 سال تک انتظار کرایا, دعائیں کرائی, اور پھر کہہ رہے ہیں کہ اس بچے کو ہمارے سامنے ہمارے لیے ذبح کر دو. کتنا بڑا امتحان. اسی کو بولتے ہیں ایمان, اسی کو بولتے ہیں ایمان. اس وقت تک کوئی کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنی تمام خواہشات اللہ کے حکم کے تابع نہ ہو جائیں. وہ کامل مومن نہیں ہو سکتا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے, یا رسول اللہ, مجھے آپ سے بہت محبت ہے, کہنے لگے نہیں ایسے نہیں, مجھے اپنی اولاد سے بھی زیادہ آپ سے محبت ہے. نہیں نہیں, یہ کہو کہ اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت ہے. کہ لیں گے ہاں یا رسول اللہ, میری جان سے بھی زیادہ مجھے آپ سے محبت ہے. یعنی اگر مجھے اپنی جان بھی دینی پڑ جائے آپ کی خاطر, تب بھی میں جان دینے کے لیے تیار ہوں آپ کی خاطر. اس وقت اللہ کے نبی نے فرمایا, ہاں اب تم کامل مومن ہو. لو جی, جہاں دینے کے بعد کامل مومن بنتا ہے. وہ مومن کامل کب بنتا ہے؟ اللہ کے نبی کی ذات پر, اللہ کی ذات پر جان قربان کرنے کے لیے انسان تیار ہو جائے, تب وہ کامل مومن ہے. ہم سمجھتے ہیں 2 رکعت 2 ٹائم کی نماز پڑھ کر کے کامل مومن بن گئے ہیں. 1 مہینے کے روزے رکھ کر کے کہنے لگے کامل مومن بن گئے. حج کر کے حاجی صاحب کہنے لگے میں کامل مومن بن گیا. نہیں, کامل مومن تب بنے گا جب اللہ کی نبی کی ذات سے, اللہ کی ذات سے ایسی محبت ہو جائے کہ اگر ایسا موقع آ جائے جان دینا پڑ جائے تو جان بھی قربان کیا جائے. وہ ہے کامل مومن. اور صحابہ نے وہ کر کے دکھایا ہے اپنی زندگی میں, اپنی حیات میں. اللہ کے نبی کے دربار میں ایک صحابی آئی, سب لوگ جہاد میں جا رہے ہیں. وہ صحابی آئی چھوٹا سا بچہ لے کر کے, کہ لے یا رسول اللہ اسے بھی لے جاؤ جہاد میں. اللہ کے نبی نے کہا اسے اس کا کیا کروں گا, یہ خود چل نہیں سکتا, ابھی تو چلنا بھی نہیں آتا اسے, اتنا چھوٹا بچہ ہے, اسے لے جا کے کیا کروں گا میں. جہاد میں تو پہلوانوں کی ضرورت پڑتی ہے, تلوار چلانے والوں کی ضرورت پڑتی ہے, فائٹ کرنے والوں کی ضرورت پڑتی ہے, دشمن کو ہرانے والوں کی ضرورت پڑتی ہے, اسے لے جا کر کے میں کیا کروں گا.
وہ صحابی عورت کہنے لگی، یا رسول اللہ میری اولاد کوئی بڑی نہیں ہے، بس یہی اولاد تھی، اس لیے اس اولاد کو میں اس لیے لائی ہوں، اگر کوئی دشمن آپ پر وار کرے میرے بیٹے کو آڑے پکڑ لے، آپ پر تلوار نہ لگے، میرے بیٹے کو لگ جائے جو ابھی چلتا بھی نہیں ہے۔ کیا کوئی ایسی ماں ہے آج ہمارے دور میں کہ اتنے چھوٹے سے بچے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائے؟ نہیں، وہ کامل مومن، کامل ایمان تھا ان کا، اس لیے اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی اللہ کے نبی کی ذات کے لیے قربان کر دیا۔ اسی لیے اللہ نے دنیا میں ان کی مغفرت کر دی، جیسی انہوں نے قربانیاں دی اللہ نے پھر اسی طرح سے ان کو بدلا دیا ہے۔ کیا بدلا دیا؟ اللہ نے قرآن پاک میں ان کے لیے آیت نازل کر دی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں وہ مجھ سے راضی ہو گئے، میں اس سے ان سے راضی ہو گیا، اور اللہ جس سے راضی ہو جائے وہ جنتی ہے۔ ایک صحابی جنگ میں تھے، گھماسان خبسان کی لڑائی چل رہی تھی، جس گھوڑے پر وہ سوار تھے وہ گھوڑا آگے بڑھنے کو تیار نہیں تھا، گھوڑا آگے بڑھنے کو تیار نہیں، دشمن کی فوج میں گھسنے کو تیار نہیں، تھک گیا ہے۔ اس صحابی نیچے اترے، اتر کے اس گھوڑے کے کان میں کہا، دیکھ جہاد چل رہا ہے، دشمن سے لڑائی ہو رہی ہے، اسلام کا کفر کا مسئلہ ہے، اور تو سستی کر رہا ہے، تو آگے بڑھنے کو تیار نہیں۔ یہ کیا بات کہہ رہے ہیں؟ کان میں، گھوڑے کے کان میں بات کہہ رہے ہیں، اگر تو آگے نہیں بڑھا میں اللہ کے نبی سے کل قیامت کے روز تیری شکایت کروں گا۔ کس کی شکایت ہو رہی ہے؟ گھوڑے کی، گھوڑے کی شکایت ہو رہی ہے، میں کل قیامت کے روز اللہ کے نبی کے پاس تیری شکایت کروں گا کہ جہاد ہو رہا تھا یا رسول اللہ، جس گھوڑے پر میں سوار تھا یہ گھوڑا آگے نہیں بڑھ رہا تھا، یہ میں شکایت کروں گا۔ بس پھر وہ سپیڈ پر سوار ہو گئے گھوڑے کے، اس کے بعد جب اس نے کان میں آواز سنی اللہ کے نبی کی شکایت کی، پھر گھوڑا گھس گیا اندر، ایسا گھسا ایسا گھسا، فتح کر کے باہر آیا۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی کے دربار میں شکایت منظور نہیں، اسے گھوڑے کو بھی منظور نہیں ہے، ہم تو انسان ہیں، ہم تو امتی ہیں۔ اسے ڈر محسوس ہوا گھوڑے کو کہ میری شکایت اللہ کے نبی کے دربار میں جا رہی ہے، چلو اپنی میں جان بھی قربان کر دوں گا لیکن اللہ کے نبی کے سامنے میری شکایت نہ جائے، اللہ کے نبی کے سامنے میں شرمندہ نہیں ہوں گا۔ گھس گیا۔ یہ وہ تھے کامل ایمان، ان کے گھوڑے بھی ایمان والے تھے، کامل ایمان، آپ اندازہ لگائیں، ان کے گھوڑوں، صحابہ کے گھوڑوں کو بھی برداشت نہیں ہوتا تھا، کوئی معمولی نہیں۔ ایمان ہمارے پاس جو ہے وہ معمولی نہیں ہے، اس کے بدلے میں اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ کے لیے جنت میں ڈال رہے ہیں، ہمیشہ کے لیے۔ تو ظاہر سی بات ہے یہ ایمان بہت بڑی قیمت مانگتا ہے، اگر جان بھی قربان کرنے کا موقع آ جائے تو جان قربان کرنی پڑے گی۔ وہ جنت اتنی سستی تھوڑا ہی ہے کہ بس کلمہ پڑھ لیا جنت میں داخل ہو گئے، نہیں، کلمے کے تقاضے ہیں، ان تقاضوں کو اگر ایسے تقاضے آ جائیں، ایسا موقع آ جائے، اس وقت ان تقاضوں کو پورا کرنا پڑتا ہے۔ اور صحابہ کی زندگی، اللہ کے نبی کی زندگی پوری انہی تقاضوں کو پورے کرنے میں گزری ہے، جہاں جان دینے کی ضرورت پڑی انہوں نے جان دی ہے، جہاں مال دینے کی ضرورت پڑی انہوں نے مال دیا ہے۔
سمجھتے ہیں بس ایمان ہم نے کلمہ پڑھ لیا بس مومن ہو گئے. مومن ہونا کمال نہیں, کامل مومن ہونا یہ کمال کی چیز ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اپنے لاڈلے بیٹے کو ذبح کرو. ایمان چیک کیا جا رہا ہے, حالانکہ وہ نبی ہیں. اور وہ بات کب بتائی جا رہی ہے؟ خواب میں. یہ نہیں کہ کتاب اتار کر کے وہی لا کر کے بتائی جا رہی ہے, ایسی نہیں, بلکہ وہ خواب میں بتایا جا رہا ہے اپنے لاڈلے بیٹے کو قربان کرو. اور ویسے بھی انبیاء کرام کے جو خواب ہوتے ہیں وہ وحی ہوتے ہیں. ہم ہوتے تو خواب ہی تو نظر آیا ہے, خواب ہی تو ہے, لیکن نبیوں کے خواب حکم ہوا کرتے ہیں, وحی ہوا کرتے ہیں. لے جا رہے ہیں اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے, لے جا رہے ہیں ہاتھ پکڑ کر کے, نہلا دھلا کر, اچھے کپڑے پہنا کر لے جا رہے ہیں. شیطان آ کر کے روک رہا ہے بیچ میں, کہاں لے جا رہے ہیں, کہاں لے جا رہے ہیں. ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کو بہکا رہے ہیں, تم نا ذبح کرنے لے جا رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو کنکریاں ماری, دفع ہو جائے آپ سے, بہکاتا ہے. میں اللہ کے حکم کی تحمیل کرنے کے لیے جا رہا ہوں, تو بہکاتا ہے. پھر ذرا آگے چلے, پھر شیطان پھر بہکانے لگا, کہاں جا رہے ہو, سچ بتا رہا ہوں تم کو ذبح کیا جائے گا. ابراہیم علیہ السلام نے پھر کنکری اٹھائی, پھر شیطان کو مارے, پھر بھاگ گیا. تیسری مرتبہ پھر آیا شیطان, سچ بتا رہا ہوں میں تم کو ذبح کیا جائے گا. ابراہیم علیہ السلام نے پھر کنکر اٹھائی, پھر اسے ماری. یہ حاجی لوگ یہ وہی نقل کرتے ہیں, یہ اسی کی نقل. کنکریاں مارنا ہو یہ پاگل کرتا ہے, پاگل پتھرے مارتے پھر رہے, دیوانہ ہے بولتے ہیں. اور وہاں بھی کیا کر رہے ہیں, ہم کنکری مار رہے ہیں, کسے مار رہے ہیں, ستون ہیں, ستون کو کنکری مار رہے ہیں. اگر آج کر کے جو عقل مند ہے وہ یہ کہیں گے کہ پاگل ہیں سب یہ لوگ, حاجی لوگ پاگل ہیں, پتھر کو پتھر کنکریاں مار رہے ہیں, کیا ہوگا مارنے سے. انہیں یہ نہیں پتا کہ کس کی نقل کی جا رہی ہے, اس نبی کی نقل کی جا رہی ہے, اس نبی کی نقل کی جا رہی ہے جس کا کامل ایمان تھا اللہ کی بات کا, اللہ کے حکم کو اس نے ایسا پورا کیا کہ رہتی دنیا تک اس کے عمل کو جاری رکھا, قیامت تک کے لیے اس عمل کو اللہ نے جاری رکھ دیا. اب جو بھی حج کرے گا وہ کنکری مارے گا ہی, کنکری مارے بغیر اس کا حج نہیں ہوگا. تو ہم اس ستون کو کنکری نہیں مار رہے ہیں, وہ ستون صرف ایک نشان ہے جس جگہ شیطان نے بہکایا تھا, بس اتنی سی بات ہے. اگر وہاں سے ستون کو ہٹا دیا جائے تب بھی ہم اسی جگہ کنکری ماریں گے, صرف جگہ جگہ ہے وہ جہاں شیطان نے بہکایا تھا. ابراہیم علیہ السلام لے گئے, چھری تیز ہے, اسماعیل علیہ السلام کو لٹا دیا گیا ہے. ادھر جبریل امین آسمانوں میں حکم ہوا ہے اسماعیل ذبح نہیں ہونا چاہیے, اللہ نے ادھر ان کو وہاں حکم دیا. ابراہیم علیہ السلام کہ چھری چلاؤ, ادھر جبریل امین کو حکم دیا کہ ذبح نہیں ہونا چاہیے. آپ اندازہ لگائیں اللہ تعالیٰ کیا چاہ رہے ہیں. تو جبریل امین کو خطرہ ہوا, وہ کہیں ایسا نہ ہو ہاتھ میں چھری ہے ایک دم چھری پھیر نہ دیں. خطرہ ہوتے ہی فوراً اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھا. کس نے پڑھا؟ جبریل علیہ السلام نے کہی اسماعیل علیہ السلام پر ابراہیم علیہ السلام چھری نہ پھیر دیں,
خطرہ محسوس ہوتے انہوں نے کیا کیا, اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ آواز ابراہیم علیہ السلام کو سنائی دی. جب یہ آواز سنی ابراہیم علیہ السلام نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اللہ واللہ اکبر. ابراہیم علیہ السلام کے کلمے, جبرائیل علیہ السلام کے کلمے کیا ہیں؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. اس کے جو اگلا جو کلمہ ہے لا الہ الا اللہ, یہ کس کے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ اکبر سن کر کے یہ کلمے کہے. اور لیٹے ہوئے اسماعیل علیہ السلام نے جب دیکھا میرے لیے دمبا آ رہا ہے, اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ کا شکر انہوں نے ادا کیا. تو یہ تین ہستیوں کا مجمع ہے جس کو ہم تکبیرات تشریق کہتے ہیں, جو 9 ذی الحجہ کی صبح سے لے کر 13ویں ذی الحجہ کی عصر کی نماز تک جو 23 نمازیں ہوتی ہیں ان میں فرض نمازوں کے بعد پڑھا جاتا ہے. یہ کوئی ایسا ویسا کلمہ نہیں ہے, یہ ابراہیم علیہ السلام کی ابراہیم علیہ السلام کے پورے امتحان انہی تین کلمات میں اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کیا جا رہا ہے. کئی ذبح نہ ہو جائیں, جبریل امین اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ رہے ہیں, ان کی آواز کو سن کر کے جبریل امین دمبا لا رہے ہیں, ادھر اس ابراہیم علیہ السلام لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں, ادھر اسماعیل علیہ السلام جو نیچے لیٹے ہوئے ہیں ذبح ہونے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اکبر وللہ الحمد. ان تینوں کے مجموعے کو ایام یعنی تکبیرات تشریق کہتے ہیں میرے دوستو. یہ تکبیرات تشریق جب ان قربانیوں کو ذہن میں رکھ کر کے پڑھیں گے وہ عشق وہ محبت وہ ایمان ہمارے اندر بھی موجزن ہوگا, اور ہمارے اندر وہ چیز وہ ایمان اس انداز کی حرارتیں پیدا ہوں گی. یہ کلمات جو کہے جا رہے ہیں جس میں ابراہیم علیہ السلام کا اسماعیل علیہ السلام کا امتحان لیا جا رہا ہے, اگر کبھی ایسا موقع ہم پر بھی آ جائے تو ہمیں بھی یہاں سے سبق مل رہا ہے تو اللہ کے لیے ہمیں بھی قربان ہونے کی ضرورت ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے جو قربانی دیتا ہے اللہ اس کی قربانی کو ضائع نہیں کرتے, اللہ تعالیٰ اس کو اس انداز سے بچاتے ہیں کہ جنت سے دمبا بھیج کر کے اسماعیل علیہ السلام کو بچایا جا رہا ہے, اس لیے کہ وہ کامل مومن تھے, اللہ کے امتحان میں وہ کامیاب ہو چکے تھے. تو آج ہم یہ جو دمبے ذبح کر رہے ہیں, بکرے ذبح کر رہے ہیں, گائے بیل بھینس جو بھی ذبح کر رہے ہیں, وہ سب ہمیں اسی نیت کے ساتھ ذبح کرنا ہے کہ اے اللہ ہمیں تو حکم تو یہ تھا کہ ہم اپنی اولاد کو ذبح کرتے, لیکن تیرے نبی نے ہمیں اولاد کے بدلے میں ان جانوروں کو ذبح کرنے کا حکم دیا ہے, آج ہم تیرے نام پر ان جانوروں کو ذبح کر رہے ہیں, اگر کبھی ایسا موقع آ جائے ہم اپنی جان بھی دینے کے لیے قربان ہیں تیرے نام پر. اس نیت کے ساتھ بھی ذبح کریں گے تو انشاءاللہ ایمان میں بڑھوتری ہوگی, ایمان میں اضافہ ہوگا. تو یہ بقرعید ہمیں یہی پیغام دیتی ہے کہ ہمیں اپنی نفسانی خواہشات کی قربانی دینا ہے, اپنے جذبات کی قربانی دینا ہے, اپنی محبت کی قربانی دینا ہے, اور اپنی جان اور مال اور عزت اور آبرو تمام چیزوں کی قربانی اللہ کے لیے دینا ہے. ویسا ایمان ہمیں بنانے کی ضرورت ہے. یہ عید الاضحیٰ اور عید قربان کا پیغام ہے. اس لیے میرے دوستو قربانیوں کو ہمیں کرنا ہے لیکن اس نیت کے ساتھ بھی کرنا ہے. اللہ ہم سب کو خوب عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.